बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद डॉक्टर बिलाल शफीक और आप देख रहे हैं प्रोग्राम देखना पड़ेगा। व्यूअर्स, आज के हमारे प्रोग्राम के दो टॉपिक हैं, एक फैमिली व्लॉग और दूसरा साहनिया यूनान। मैं आम आदमी हूं, सड़कों पे ही आपको यूजुअली मिलता हूं, तो मेरे प्रोग्राम में अगर कोई मेहमान भी है, मैं उससे यही रिक्वेस्ट करता हूं कि आप आम आदमी के बीच में जाके अपने जज्बात का इजहार करें। अब्दुल कयूम ज़हीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, काफ़ी ब्लंट स्पीकर हैं और जिन्होंने पंजाबी जो कहते हैं कम चक के रख देने। इनसे सबसे पहले मैं फैमिली व्लॉग और साहनिया यूनान इन इश्यूज़ पे बात करूँगा। सर पहले तो चलें साहनिया यूनान पे आ जाते हैं। कौन जिम्मेदार है इस साहने का? साहनिया यूनान पे दिल जो है वो खून के आंसू रो रहा है और ये पहली दफ़ा नहीं हुआ। इससे पहले हमारे जो है 300 नौजवान जो है वो यूनान के साहिल पे पानी में डूब के शहीद हो गए, अल्लाह के समुंदर बुर्द हो गए थे। लेकिन उसके बावजूद हमारी हुकूमतों के कानों पर, हमारे मुक़्तदरों के कानों पर जूं तक नहीं रेंगी। वो 300 बकरी के बच्चे नहीं थे, 300 नौजवान थे जो पाकिस्तान से बाहर निकले थे कि पाकिस्तान में भूख नंग है, यहाँ लोग खुदकुशियाँ कर रहे हैं। अभी आपके साथ हम खड़े थे, एक बूढ़ी माँ अपने हाथ में बिल लेके नहीं फिर रही थी कि मेरा बिल जो है वो कौन पे करेगा, बिजली का बिल। तो इस तरह पंजाब के अंदर 27 लोगों ने खुदकुशियाँ की। नौजवान अपनी माँओं को, बहनों को, बेटियों को, बीवियों को, बच्चों को छोड़कर बाहर निकलते हैं कि हम जाकर बाहर से पैसा लाकर अपने घर वालों को खिलाएं। 300 लोग उस वक्त जो है वो पानी के अंदर डूब गए थे, शहीद हो गए थे। अभी फिर जो है वो 50 से ज़्यादा लोग जो हैं वो पानी के अंदर डूब कर शहीद हो गए हैं। हुकूमतें हैं, उनके एजेंडे कुछ और हैं। वो कहते हैं पाकिस्तान की आबादी जो है वैसे कंट्रोल नहीं हो सकती, तो चलें हम इनसे जान छुड़वा लेते हैं, इनको कश्तियों के सुपुर्द कर देते हैं, इनको समुद्रों के सुपुर्द कर देते हैं, पाकिस्तानियों को मछलियाँ खा जाएं। लेकिन पाकिस्तानी हुक्मरान जो हैं उनके अयाशियाँ, उनके अल्ले तलल्ले, वो उनसे बाज नहीं आएंगे। यहाँ पर रोज़गार के मौके जो है वो ख़त्म हो चुके हैं। यहाँ सिर्फ एक ही आपके पास जो है वो हल है, क्या है जी? हमारी जो इस वक्त पाकिस्तान की सबसे ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम है, वो किसी को दबाना है तो किस तरह, कानून बदलने हैं तो कैसे। किसी मुल्क पाकिस्तान को अगर देखा जाए, सर उनको शहबाज शरीफ ने भेजा था बाहर या नवाज शरीफ ने या आप ही ने? उनको तो वो तो खुद गए थे ना अपनी मर्जी से। हर चीज़ का हम इल्ज़ाम अगर हुकूमत पे डाल दें तो ये आपको नहीं लगता ये भी ज़्यादती है? भाई मैं कब कह रहा हूँ कि इन्होंने भेजा है? इन्होंने तो ऐसे असबाब पैदा किए हैं कि यहाँ पर लोगों के लिए रोटी 2 वक्त की खाना मुयस्सर ना हो। जब यहाँ पर भूखे होंगी, यहाँ पर लोग खुदकुशियाँ करेंगे, तो वो अपने अजीज़ों को, प्यारों को बचाने के लिए बाहर निकलेंगे कि नहीं निकलेंगे? हमारे हुक्मरान इसके जिम्मेदार हैं। मैं उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मानने वाला हूँ, जिन्होंने कहा था फुरात के किनारे पर अगर एक कुत्ते का बच्चा जो है वो प्यासा या भूखा मर गया तो उमर क़यामत के दिन उससे पूछगछ होगी। तो ये हुक्मरान क्या ये इनके सरे महल हो जाएं, चाहे इनके इवेंट फील्ड्स हो जाएं, चाहे इनके रेवंड के महल्लात हो जाएं, ये इनके कुत्ते भी जो है वो रिस्क अच्छे खाएं और हमारे जवानों को, हमारे इंसानों को जो है वो रोटी 2 वक्त की मुयस्सर ना हो। माएँ अपनी इज्जतें, अपने बच्चों की इज्जतें नीलाम करने पर जो है वो मजबूर हो जाएं, खुदकुशियाँ करने पर। गुजरांवाला की वो माँ याद नहीं है कि जिसके पास दवाई के पैसे थे या ऑपरेशन करवाने के पैसे थे और उससे बिल आया हुआ था और उसने गंदे नाले में छलांग लगा के अपनी जान दे दी, कहा मेरे बच्चों का बिल मीटर जो है वो ना कट जाए। ये सूरत हाल किसने पैदा की है? हमारे हुक्मरानों ने तो पैदा की है। आज आप हुक्मरानों को किस तरह बरी और जिम्मा करार दे सकते हैं जिन्होंने हमारी जो है वो होप इस मुल्क से छीन ली है? यहाँ पर अगर कोई आवाज़ बुलंद करता है तो उसको गोलियां मार दी जाती है। ये माशाल्लाह आप अलामा हैं। हम दोनों मस्जिद के बाहर खड़े, मदरसे के बाहर। ये मेरी PhD की डिग्री है, ऐसे ही है, ये देख लें, डिपार्टमेंट ऑफ पॉलिटिकल साइंस, यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब, मेरी PhD IR में। क्लियर है? ठीक है जी। जी माशाल्लाह। मैंने 33,000 रुपये में, आफ्टर डूइंग माई PhD, 33,000 रुपये में मैं खुदा को गवाह बना के कहता हूँ 1.5 साल काम किया। अल्लामा साहब मैं तो पाकिस्तान से बाहर नहीं गया। अब मेरा शिकवा थोड़ा सुन लें। ठीक है, इमरान बुरा, नवाज शरीफ बुरा, जरदारी बुरा, हमारे रूलिंग एलीट बुरी, ये अच्छा काम नहीं कर रहे, मैं मान लेता हूँ। ये अपने हिस्से की बुराई दे रहे हैं, चले हम ये मान लेते हैं, ये अवाम को फैसिलिटेट नहीं कर रहे, हम ये मान लेते हैं। हम तो अपने हिस्से की क्षमा जलाएं, हम ये मुल्क क्यों छोड़ें? हमारे आबाओ-अजदाद ने कुर्बानियां दी इस मुल्क को बनाने के लिए, इसलिए दी थी कि इसको हम ऐसी करप्ट माफिया के हवाले कर दें, इसको रूलिंग एलीट के हवाले कर दें। अगर मेरे अंदर टैलेंट है, अगर एक शख्स, मेरा हुक्मरान इस मुल्क से मुखलस नहीं है, चाहे उसका किसी भी सियासी जमात से ताल्लुक हो, मैं इस मुल्क में रहकर इस मुल्क में अच्छा क्यों नहीं कर सकता? जिस वक्त ये माइग्रेशन हुई है 1947 में, छोटा सा मेरा आपसे सवाल ही है, हमने वहां से माइग्रेट किया,
बड़े सगीर पाको हिंद की तारीख उठा ले, इतने कत्लेआम किसी का नहीं हुआ जितना मुसलमानों का कत्लेआम हुआ। हिंदुओं ने किया, सिखों ने किया, ये बहस नहीं है। आप यहाँ आए, आपके पास एक डेस्क नहीं था, आपके पास पेपर नहीं था, आपके पास कलम नहीं थी, आपके पास इंडस्ट्री नहीं थी, आपके पास मशीनरी नहीं थी, आपके पास इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं था, आपके पास क्या था? कोई हॉस्पिटल था, कुछ ऐसी तरक्की थी, कोई टेक्नोलॉजी थी? आपके पास एंड्रॉइड सिस्टम नहीं था। मैं पूछ रहा हूँ आज आपसे, हम लोगों ने कुछ ना कुछ तो बनाया ना, कुछ ना कुछ तो किया ना। आज हम इस मुल्क को सब कुछ छोड़ के, सब बुरा है, बर्बाद हो गया, खत्म हो गया, इस मुल्क का कुछ नहीं बचा। हम बाहर जाते हैं, बाहर जाके क्या करते हैं? वॉशरूम साफ करते हैं। बाहर जाके करते हैं, एक कमरे में 8-8 लोग सोते हैं। यहाँ से बेटियां जाती है पढ़ने। मैं आज आपसे सवाल का जवाब लूंगा, मेरे सवाल का जवाब देना है। बेटियां पढ़ने जाती हैं, एक कमरे में 8 लोग सोते हैं, उसके साथ हिंदू भी लेटा हुआ है, उसके साथ सिख भी लेटा हुआ है, उसके साथ ईसाई भी लेटा हुआ है, उसके साथ मिडिल ईस्ट से आए लोग भी लेटे, सारे बेरोजगार है। क्यों? पाकिस्तान में आखिर ऐसा क्या नहीं है? हम इस मुल्क को बेहतर क्यों नहीं कर सकते? भाई मैं आपके जवाब का, आपके दर्द को समझने वाला हूँ। मैं बहावलपुर, रियासत बहावलपुर से ताल्लुक़ रखता हूँ। मेरे रियासत बहावलपुर के नवाब ने अपनी रियासत कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के कदमों पर निछावर कर दी कि ये पाकिस्तान बना है। हमने तो कुर्बानियाँ दी, और अबुल हसन फ़हानी ने अपनी एयरलाइन जो है वो पाकिस्तान एयरलाइन के नाम पर कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को डोनेट कर दी। आज वो PIA जो है वो बिक रही है 10 अरब रुपया, 10 अरब डॉलर नहीं, 10 अरब रुपया देने के लिए कोई तैयार नहीं है। उसकी बिट कितने की लगती है? शर्मनाक वाकया है। और हमारे हुक्मरान कह रहे हैं, हमारे साबका हुक्मरान कह रहे हैं कि मेरी बेटी कहती है मैं PIA ना खरीद लूं। अब्बा जी, जब आपके मुल्क के असासे इस तरह कौड़ियों के भाव, फकीरों के मुल्क के जो है वो बेच दिए जाएं, जब यहाँ पर हुकूमतें जो हैं वो अगयार के कहने पर मुसल्लत की जाएं, जब यहाँ का नौजवान रोटी मांगने के लिए निकले, जब हुक्मरानों को चैलेंज करने के लिए निकले कि तुम हमारे हुक्मरान नहीं हो, तुम फार्म 47 के ऊपर आए हो, उनको दिन दिहाड़े में रात की रोशनियों को बंद करके जब गोलियां मार दी जाएं, तो फिर क्या वो नौजवान यहाँ पर क्या करेंगे? यहाँ का नौजवान होपलेस हो गया है, इसलिए यहाँ से भाग रहा है। इस वक्त अगर मैं और आप अपने यहाँ आपके घर पे अगर मुश्किल है, अगर हम इस वक्त खड़े हैं तो अल्लाह की कसम है इसलिए खड़े हैं कि मेरे बाप ने इस मुल्क को बनाने के लिए जिद्दोजहद की थी, मेरे दादा ने इस मुल्क को बनाने के लिए खून दिया था, हमारे अकाबरीन ने, असलाफ ने मुल्क बनाने के लिए कुर्बानियां दी थी। लेकिन भाई भूखा रह के अपने बच्चों को भूखा देखकर जो है वो किस तरह पाकिस्तान चलेगा? अवाम इस वक्त, आप चले जाइए पासपोर्ट ऑफिस, वहां पर लाइनें लगी हुई हैं, और ये आपके पाकिस्तान का ये रिकॉर्ड है ना कि यहाँ पर लोग पासपोर्ट उनके पास नहीं थे। एक वक्त वो भी था कि लोग बाहर से यहाँ पाकिस्तान में लोग नौकरियां छोड़ के आ गए थे। पाकिस्तान के अंदर रिज़्क़ की फरावानी थी, यहाँ पर जो है वो मालो दौलत की फरावानी थी। आज पूरी प्लानिंग के तहत पाकिस्तान को जो है वो लूटा गया है, दोनों हाथों से नहीं, चारों पाँवों के साथ। आपसे एक सवाल है, बात ये कहने लगा हूँ कि यहाँ के हुक्मरानों ने प्लानिंग करके यहाँ पर पंजाबी कार्ड खेला है, सिंधी कार्ड खेला है, पश्तून कार्ड खेला है, बलोच कार्ड खेला। आज पाकिस्तान के सारे सूबे जो हैं वो उनमें आग लगी हुई है। कश्मीरी आपसे जो है वलीदगी की बात कर रहे हैं, बलोचिस्तान वाले लोग जो है वलीदा से रो रहे हैं, खैबर पख्तूनख्वा वालों को आप जो है वो नेशनलिटी कार्ड, ID कार्ड देखकर उनको पकड़ के बगैर जुर्म के जो है वो जेलों में डाल देते हैं। आपसे एक सवाल करूं जी, मैं आपका मुल्क मुश्किल में है, हुक्मरान मुल्क से मुखलिस नहीं है, इसका हल ये है कि आप पाकिस्तान छोड़ दें, आप अपना घर छोड़ दें। अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, आपके घर पे मुश्किल है, आपके बहन भाइयों पे मुश्किल है, आपके बच्चों पे मुश्किल है, आपके वालिदैन पे मुश्किल है, आपके मोहल्ले पे मुश्किल है, आपकी लोकेलिटी पे मुश्किल है, आप उनको छोड़ के भाग जाएंगे? आप कहेंगे मैं इसको सही नहीं कर सकता, या वहां खड़े होकर मुकाबला करेंगे कि नहीं यार ये मेरा घर है, यही मेरा जीना है, यही मेरा मरना है, मुझे मेरे नबी की सुन्नत है। देखिए अल्लाह के नबी की क्या सुन्नत है? स्ट्रगल करो, स्ट्रगल करो, स्ट्रगल करो। स्ट्रगल किस तरह होती है? स्ट्रगल थ्रू डिफरेंट मीन्स होती है। आप पॉलिटिकल स्ट्रगल करें, आप इकोनॉमिक स्ट्रगल करें, आप अपना करैक्टर बेहतर करें, आप अपनी मैशत बेहतर करें, आप अपना किरदार बेहतर करें, आप अपने बच्चों की तरबियत बेहतर करें, आप पढ़े लिखे। आप गोरों के जाके अगर बूट पॉलिश करने पे लग जाएंगे, गोरों के होटलों पे लग जाएंगे, गोरों को जाके अपना टैलेंट देंगे, गोरों को जाके अपनी एनर्जी देंगे, तो आप तो इस मुल्क से मुखलिस ना हुए। अच्छा, आप पूरे मुल्क की दौलत ले जाकर लंदन आबाद कर लें, वो गलत है, वो गलत है। आप कहें कि वो ठीक है। अगर मेरा नौजवान अगर यहाँ पर वो उसको रोटी ना मिले, बाहर चला जाए तो वो बुरा है। अगर मेरे मुल्क के अंदर जो है मेरी कौम ने जंग लड़ी, हमारे से इंतखाबी निशान छीन लिया गया, हमारे से जो है वो कैंडिडेट के फॉर्म छीन लिए गए, इसके बावजूद 8 फरवरी को कौम ने वोट देकर फैसला किया
کہ ہم نے کس شخص کو یہاں پر لانا ہے، آپ کو وہ پسند نہیں ہے، آپ نے صندوقڑیاں بدل لی، آپ نے ووٹ بدل لیے، آپ فارم 47 کے اوپر جو ہے وہ حکومتیں کھڑی کر لی، اس کے باوجود کوئی آواز بلند کرتا ہے؟ جیلیں بھری پڑی ہیں، ہزاروں کی تعداد میں آج نوجوان لاپتہ ہیں اپنے گھروں سے۔ کیا کریں گے یہاں پر پاکستان کے اندر؟ آپ کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ کیا آپ نے 16 دسمبر ابھی گزرا ہے، اس سے کوئی سبق سیکھا ہے؟ آپ نے APS کے سانحہ سے کوئی سبق سیکھا ہے؟ بنگلہ دیش ٹوٹ گیا، پاکستان ٹوٹ گیا، کیا آپ نے اس سے کوئی سبق سیکھا ہے؟ میں اس وقت اپنے طاقتوروں سے، مقتدروں سے، اپنے حکمرانوں سے ہاتھ جوڑ کے بھیک مانگ رہا ہوں پاکستان کے لیے۔ اللہ کی قسم یہ میرے آباء و اجداد نے بنایا تھا، میرے اکابرین نے بنایا تھا۔ پاکستان اس وقت جل رہا ہے، پاکستان اس وقت ٹوٹ رہا ہے۔ اس پاکستان کو بچا لو، اپنی انا کو پیچھے کر دو۔ اللہ کے لیے یہ پاکستان ہوگا تو پھر تمہارے پوتے پڑپوتے اور نواسے اس ملک پر حکومت کریں گے۔ اگر یہ پاکستان میرے منہ میں کھاک کے نہ رہا، کس جگہ پر اب حکومت کریں گے؟ آپ تو ملک بیچ کر بھاگ جائیں گے۔ آپ ہمیں لولی پاپ دیتے ہیں، سٹاک ایکسچینج جناب بڑے عروج پہ جا رہا ہے۔ یہاں غریب کے لیے روٹی نہیں ہے، یہاں غریب کے لیے روٹی نہیں ہے، بجلی کا بل پورا نہیں ہو رہا، سوئی گیس کے ریٹ جو ہے وہ 800% جو ہے وہ پر یونٹ بڑھا دیے گئے ہیں۔ یورپ میں بھی بہت ہے مہنگائی، برطانیہ میں بھی بہت ہے، پوری دنیا کی معیشت اس وقت ڈسٹرب ہے۔ امریکہ میں ٹرمپ آ گیا، ٹرمپ کا آپ کو پتا ہے سب سے بڑا جو اس کا مینیفیسٹو تھا الیکشن کا وہ کیا تھا کہ یہاں سے انلیگل جو امیگرینٹس ہیں، جو ہمارے امریکیوں کی وہ جائیداد پر، ہمارے امریکیوں کی جاب پر، ہمارے امریکیوں کے پیسے پر، تھرو دیئر سروسز، تھرو دیئر ایفرٹ، جو بھی آپ کہہ لیں، وہ اس پر قابض ہو جاتے ہیں، میں ان کو باہر نکال ماروں گا۔ پوری دنیا میں نیشنلزم چل رہی ہے، پوری دنیا میں معیشت کے حالات ٹائٹ ہو جاتے ہیں۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا آپ اپنا ملک چھوڑیں۔ آپ دیکھیں، آپ نے کہا وہ بائیڈ ایون فیلڈ لے لیتے ہیں، وہ بائیڈ ایسے کرتے ویسے کرتے بھائی مان لیا شریف خاندان کرپٹ، مان لیا نون لیگ کرپٹ، مان لیا PTI نے کرپشن کی، ساری سیاسی جماعتیں بہترین یا کرپٹ، بحث یہ نہیں ہے۔ میرا آپ کا کام نہیں ہے مشکل میں اپنے ملک کو چھوڑ کے جانا۔ میں چھوڑنے کی دعوت نہیں دے رہا، میں کہتا ہوں یہاں بھوکے مر جاؤ، لیکن میں کہنا چاہتا ہوں نا، یہاں پر لوگ انٹرپریٹ کر رہے تھے اور لوگ جو ہے وہ فری لانسر تھے، اپنے گھروں میں بیٹھ کر جو ہے وہ پیسہ کما رہے تھے، پاکستان کے اندر ڈالر آ رہے تھے باہر سے۔ آپ نے انٹرنیٹ کا گلا گھونٹا ہے کہ نہیں گھونٹا؟ اس وقت کوئی ویڈیو اپلوڈ نہیں ہو سکتی، کوئی تصویر ڈاؤن لوڈ نہیں ہو سکتی۔ آپ نے یہاں سے ایکس بند کر کے پاکستان کا پوری دنیا سے رابطہ کاٹا، یہاں کے میڈیا کو آپ نے اس کے اوپر پابندیاں لگا کر کسی کی آواز، میری آواز کہیں تک پہنچنے نہیں پاتی۔ اس کے باوجود نوجوان جو ہے وہ یہاں سے اگر باہر نہ جائیں، جب آپ نے ان کو گھر میں بیٹھ کر بھی روٹی کمانے کے، پیسے کمانے کے اوپر پابندیاں لگا دی ہیں، آپ کے تو کتے بھی جو ہے وہ اچھا کھانا کھائیں اور یہاں کے جوان اور انسان جو ہے وہ بھوکے مریں، درندوں کے اوپر جو ہے وہ ان کے اوپر سوال کا جواب آپ سے مجھے بتائیں کہ پاکستان کے نوجوان کدھر جائیں گے؟ جی میں مانتا ہوں، میں عام آدمی کے پاس جاتا ہوں، بڑا پریشان ہے، مہنگائی ہے، سب ہے۔ کیا سوشل میڈیا پر کوئی بڑے بڑے اینکر، میں ان کا نام نہیں لینا چاہتا، وہ ایسی کیپشن نہیں لگاتے جس سے ملک میں فتنہ فساد برپا کرنے کی، میں آپ بھی سمجھ گئے میں بھی سمجھ گیا، میں ان کا نام نہیں لے رہا۔ کیا ان پہ قدغن کرنے کی ضرورت نہیں ہے؟ کیا شہداء کو گالیاں دینا ٹھیک ہے؟ آپ بلال شفیق کو گالی دے دو، آپ نون کو برا کہہ دو، آپ PTI کو برا کہہ دو، آپ یہ کہہ دو کہ فوج کا سیاست میں رول نہیں ہونا چاہیے، آپ تنقید کر دو، لیکن جو ایک بندہ شہید ہو گیا، اس نے اپنی بیوی چھوڑ دی، اس نے اپنے بچے چھوڑ دیے، اس نے اپنی بری ماں چھوڑ دی، اس کی شہادت کے نیچے مذاقیہ کارٹون بھیجنا، اس کا ٹھٹھا لگانا، کیا یہ جسٹیفیبل ہے؟ کہ ایسی کیپشن رکھنا کہ پنڈی میں ٹانگیں کام گئی، آج ملک ختم ہونے لگا ہے، آج پختونستان بننے لگا ہے، آج کوئٹہ نے آزادی مانگ لی، بلوچستان نے آزادی مانگ لی، ایسے کر لیا ویسے کر لیا۔ انڈیا میں 12 آزادی کی تحریکیں چل رہی ہیں، 12 بڑی لیتھل قسم کی، ان کی خالصتان کی تحریک کا آج بھی امپیکٹ ہے۔ کینیڈا میں انڈیا کو پڑا کہ وہ آج وہ قوت کینیڈا میں ہے، وہ کینیڈا میں تک جا کر ان قوتوں کو ٹف ٹائم دیتا ہے، قتل کروا دیتا ہے۔ کیا میرا سوال یہ آپ سے، سوشل میڈیا پہ سب کچھ جائز ہے؟ سوشل میڈیا کی کیپشن جو ہے یا سوشل میڈیا پہ جو کہہ رہے پاکستان کے ٹکڑے ٹکڑے ہونے لگے، اس پہ کون قدغن لگائے گا؟ سوشل میڈیا اس وقت جو ہے وہ پاکستان کے 25 کروڑ عوام کی آواز ہے، آپ اس کو بھی دبانا چاہتے ہیں، دبا لیں، یہ آواز نہیں دبے گی۔ اگلی بات ریگولیٹ تب کریں گے نا جب کوئی قانون ہوگا۔ یہاں پر تو قانون نہیں ہے، کسی بھی صحافی کو جو ہے وہ اختیار ہی نہیں ہے کہ وہ حق کی بات کر دے، اسے پہلے کہا جاتا ہے کہ تم نے یہ بات نہیں کرنی۔ جب یہ جبر کا موسم ہوگا تو آپ صرف اتنی بات، میں کہتا ہوں شہداء میرے ہیں، شہداء پر مجھے فخر ہے، قرآن نے مجھے کہا ہے کہ وہ اللہ کے ہاں زندہ ہے، ان کو کوئی بھی کرٹیسائز نہیں کر سکتا۔ اگر کوئی کرٹیسائز کرے گا تو کسی شہید کی عزت میں کمی نہیں واقع ہوگی، وہ ہمارے
हमारा सरमाया है। लेकिन इस वक्त पाकिस्तान के ऊपर जो लोग मुसल्लत हैं, जिन्होंने कब्जा किया हुआ है, क्या उनके खिलाफ आवाज उठाने का सिला ये है कि गोलियां मार दी जाएं? नौजवान इस वक्त होपलेस होके मुल्क से भाग रहे हैं, यहाँ पर खाने के लिए नहीं मिलेगा। आप उम्मीद दें नौजवान को। आप मुझे ट्रंप की बात कर रहे हैं, वहां की करेंसी डॉलर है, वो स्टेबल है। आपने रुपए को जो है वो भिखारी के लिए भी नहीं छोड़ा। इस वक्त भीख में आप 10 रुपए दे दें, फकीर जो है वो आपको गालियां देता है, वो कहता है 100 रुपए दो, ये 5 रुपए के बराबर है। तो आप इधर रह के अपनी करेंसी को स्टेबल क्यों नहीं करते? आप इधर उम्मीद क्यों नहीं देते कि हमने इस मुल्क में जीना मरना है? ये भी कहें, आप ऐसा मैसेज दें। हम कह रहे हैं बजाय के समुंदर बुर्द होने के, अपनी जिंदगी जाया करने के, माँ बाप को रुसवा करने के, कहता हूँ घरों की हालतें जाके पर बिलाल भाई रोजी के असबाब मुहैया किए जाएं, रोजी के असबाब हुक्मरानों ने मुहैया करने हैं। यहाँ पर कोई मुल्क कारखाना लगाने के लिए तैयार नहीं है। आपके लाहौर के कारखाने बंद हैं, फैसलाबाद के कारखाने बंद हैं, मजदूरों को नौकरियां नहीं मिल रही हैं, उनको जॉबों से निकाल दिया गया। लोग किधर जाएं? आप कहते हैं उनके मुंह के ऊपर जो है वो पट्टी लगा दी जाए, वो खाएं भी नहीं, पिए भी नहीं, बाहर से भी जाके नहीं कमाएं। मैं इस हक में हूं कि पाकिस्तान को शाद बाद होना चाहिए, फलता फूलता होना चाहिए, लेकिन ये तब होगा जब ये एलीट क्लास हमारे ऊपर मुसल्लत है, ये जान छोड़ देंगे और यहाँ की हकीकी अवाम जो अपने हुक्मरान चुनना चाहे उसको इस मुल्क पर लाया जाएगा। तो तब जो है इस मुल्क के अंदर तरक्की भी होगी, शादमानी भी होगी, फरहत भी होगा और अल्लाह की तरफ से रहमत भी होगी। व्यूअर्स, ये हमारे प्रोग्राम का पार्ट 1 था। बात ये है कि मैं सबसे ज़्यादा ना आवाम में जाकर अवामी मसाइल, मेरा ख्याल है इस वक्त जितने मैं लाया हूँ कोई नहीं लाया होगा। रोड शो की मैं बात कर रहा हूँ। मैं मानता हूँ इस मुल्क में मसाइल हैं, इनकी बात ठीक है, इन्होंने एक अपनी राय दे दी। ये कहते हैं कि जी इस मुल्क में हकीकी हुक्मरान लाएँ, हकीकी हुक्मरान आ जाए भाई, जो भी आए। मेरा सिर्फ एक मानना है कि यार अगर आपको लगता है ना इस मुल्क की जो रूलिंग एलीट है मुल्क से मुखलस नहीं है, वो अपना पेट भर रही है, क्या इसका ये मतलब है आप इस मुल्क को छोड़ दें, इस मुल्क से दूरी इख्तियार कर लें, आप समुंदर बुर्द हो जाएं? आपकी माओ ने आपको कैसे पाला है? आप देखें, आपके वालदैन ने इतने से लेके आपको जब इतना करते हैं, आप यूनान के समुंदर में ख़त्म हो जाते हैं, आप बाहर जाते हैं, आप बाहर क्या करते हैं? वो काम आप यहाँ क्यों नहीं कर सकते? यहाँ स्किल्ड एजुकेशन क्यों नहीं आप लेते? यार इस मुल्क को इतना मजबूत करें कि बाहर आप सैर करने जाएं, इकोनॉमिकली इतने मजबूत हो कि बाहर आप दुनिया का वर्ल्ड टूर करें। मैं ये कह रहा हूँ, मैं यहाँ किसी हुक्मरान को जस्टिफाई नहीं कर रहा, लेकिन गोरे के पेट्रोल पंप पे काम करने से बेहतर है आप यहाँ पर कोई टेक्निकल काम सीखें। ये मैं आपको बता रहा हूँ। बाहर दूसरी नस्ल तो आप मुसलमान रख सकते हैं, तीसरी नस्ल का क्या होगा वो आप जानते हैं, वो अल्लाह जानता है, आप भी नहीं जानते। अब हम अगले प्रोग्राम का जो हमारा जो दूसरा थीम है यहाँ पे, बल्कि मैं एक ब्रेक लूँगा। सी यू आफ्टर दी शॉर्ट ब्रेक। ब्रेक के आने के बाद ये जो फैमिली व्लॉग का एक कल्चर है जिसने इस मुल्क की मैशत बल्कि इस मुल्क की अखलाकियात का जनाजा निकाल दिया और ताफन ज़्यादा लाश जो है वो जनाजा बाहर पड़ा है, फैमिली व्लॉग को मैं कहता हूँ, उस पर मैं अलामा साहब की राय लूँगा। सी यू आफ्टर दी शॉर्ट ब्रेक। जी व्यूअर्स, वेलकम बैक आफ्टर दी शॉर्ट ब्रेक। मौलवी साहब, फैमिली व्लॉग, इस पे मैं आपकी राय लूँगा। ये क्या चक्कर है, ये कहाँ से ट्रेंड आ गया? मैं तो उन माओ बहनों बेटियों को जानता हूँ या उनके हाथ में हमारी परवरिश हुई है जिनको शायद सूरज की रोशनी भी अल्हम्दुलिल्लाह ना देख सकती हो, यानी दुपट्टे के बगैर उनको सूरज ने भी नहीं देखा। ये कौन से लोग आ गए मेरे मुल्क से जो आज कहते हैं मेरी बीवी कैसी लग रही है, मेरी बहन कैसी लग रही है, वॉशरूम से किचन तक, और अल्लाह आपका भला करे बेडरूम से गैराज तक इन्होंने सब कुछ पब्लिक कर दिया। ये कौन सी मॉडर्निटी है? मेरे रसूल मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, अल हया मिनल ईमान, हया ईमान का हिस्सा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, साबका अंबिया के कलाम में से जो बाकी हम तक पहुंचा है वो ये है कि इज़ालम तस्ताही फसला माशे, जब आप में से शर्मो हया ख़त्म हो जाए तो फिर जो जी चाहे वो करो। इस वक्त पाकिस्तानी कौम वो सोशल मीडिया को अख्तियार करके शॉर्टकट रास्तों से पैसा कमाकर अपनी इज्जतों को नीलाम कर रहे हैं, अपनी बेटियों को बेच रहे हैं, अपनी माओं को बेच रहे हैं, अपनी बीवियों को बेच रहे हैं, अपने बेडरूम, अपनी प्राइवेट लाइफ को इस वक्त दुनिया को दिखाकर तमाशा बनाकर पैसा कमा के बन के कह रहे हैं कि हम जो है वो बड़े इज्जतदार हैं, हमारे इतने फॉलोअर्स हैं, हमारे इतनी फैन फॉलोइंग है, हमें इतना जो है वो लाइक किया जाता है, इतना ट्रोल किया जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो बंदा शैतान है या वो औरत शैतान ना है
جو رات کو میاں بیوی آپس میں تعلق قائم کریں اور دن کو اٹھ کے لوگوں کے سامنے اپنے تعلقات کا ڈھنڈورا پیچھیں کہ میری بیوی ایسی ہے، میرا خامد ایسا ہے، اسلام نے تو اس کو شیطان قرار دیا ہے۔ یہ انسان نما شیطان ہے جو فیملی ویلاگنگ کر رہے ہیں۔ یہاں پر وہ مائیں مر گئی ہیں جو اپنی بیٹیوں کی عزتوں کی خاطر جانیں دے دیا کرتی تھی، بیٹیوں کا اوپر جو ہے وہ گندی نظر بھی ڈالنا کسی کو اس کی اجازت نہیں دیتی تھی۔ آج تو وہ مائیں ہیں کہ وہ کہتی ہیں میری بیٹی فاطمہ پاکستانی کو دیکھ رہے ہو نا، اس کو پیار کرنے والوں شیئر بھیجو، اس کو لو کرو، اس کو لائک کرو، اس کو پسند کرو۔ فاطمہ آپ کے لیے بن کے سج کے صبر کے بیٹھتی ہے۔ میں اس فاطمہ کو جانتا ہوں، سیدہ کائنات ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دختر ہے، آپ کی بیٹی ہے، کہ جس کو جب وفات پانے لگتی ہے تو وہ کہتی ہیں کہ میرا جنازہ رات کے وقت اٹھایا جائے، میرے جنازے کے اوپر جو ہے وہ کسی غیر محرم کی نظر بھی نہ پڑ جائے۔ یہاں پر اس نبی کی ماننے والی بیٹیاں اور بیٹے اور عورتیں، ان کا عزت اور حیا کا جنازہ نکال دیا گیا ہے۔ یہاں پر گھروں کے اندر بیڈ روم کی پرائیویسی ختم کر دی گئی ہے، باتھ روم کی پرائیویسی ختم کر دی گئی ہے۔ آپ کے گراج، آپ کا کچن، آپ کا ڈرائنگ روم، ٹی وی لانچ، کچھ بھی نہیں چھپا۔ آپ نے اپنے لباس کو جو ہے وہ اتار کے پھینک دیا ہے۔ اللہ نے تو کہا تھا کہ مرد عورت کا لباس ہے، عورت مرد کا لباس ہے، آپ نے اس لباس کو تاردار کر دیا ہے۔ اس سے بڑا دیوس کون ہوگا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دیوس جو ہے وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ آپ سے پوچھا گیا دیوس کون ہے؟ جس کی بیوی، جس کی بیٹی، جس کی بہن، جس کی ماں بے پردہ ہو کر اپنے گھر سے باہر نکلتی ہے، وہ دیوس ہے، وہ جنت کی خوشبو نہیں پائے گا۔ یہاں دیوسی پن کا یہ اندازہ ہے کہ خود کیمرہ پکڑ کر آپ اپنی ماں کی چھاتی دکھا رہے ہیں، آپ اپنی ماں کا لباس دکھا رہے ہیں، آپ اپنی بیوی کا لباس دکھا رہے ہیں۔ یہ ابھی بیڈ سے اٹھ رہی ہے، یہ بستر سے نکل رہی ہے، یہ اس وقت منع کی ماں سو رہی ہے، منع کی ماں بیدار ہو گئی ہے۔ آپ نے اپنی بیٹیوں کی عزت اور عفت کو تار تار کر دیا ہے۔ آج 6 سال کی 6ٹھی کلاس کی بچیاں جو ہیں وہ ماؤں کو گھر بنا کے دے رہی ہیں، اور مائیں فخر کر رہی ہیں کہ واہ میں تو جھومبڑی سے اٹھ کے آ گئی ہوں 10 مرلے کے محل کے اندر۔ تپ ہے تمہاری ماں ہونے پر، تپ ہے تمہارے باپ ہونے پر۔ یہ پاکستان کا کلچر نہیں ہے۔ پاکستان کا حیا کیا تھا؟ جب پاکستان بننے لگا غیر مسلم ہماری عزتوں پر ہاتھ ڈالنے لگے، اللہ کی قسم ہے ہماری مائیں بیٹیاں کنویں کے اندر کود گئی تھیں، انہوں نے اپنی جانیں دے دی تھیں، انہوں نے جانیں دے کر اپنی عزتیں بچا لی تھی، لیکن جانیں جو ہیں وہ اپنی عزتوں پر کمپرومائز نہیں کیا تھا۔ میرے نبی محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک یہودی لڑکی کی عزت پر اس کے ہم مسلک جو ہیں وہ ہاتھ ڈالنے لگے تو اس نے آوازہ دیا تھا، واہ محمدہ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ کے در اقدس کے سامنے مدینہ طیبہ میں میری عزت خطرے میں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے شرم و حیا کے امام تھے، اماں جان عائشہ فرماتی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوڑے اور آپ کی مزمل و مدثر والی چادر جو ہے وہ زمین پہ گھسٹنا شروع ہو گئی۔ آپ گئے بازار میں جا کر آپ نے اپنی وہ چادر مزمل و مدثر اتار کر اس یہودی بیٹی کے سر پر دے دی کہ تو کسی یہودی کی بیٹی نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی ہے۔ آپ تو غیر مسلموں کی عزتوں کو سنبھالنے والے، حفاظت کرنے والے، اور آج پیغمبر کا کلمہ پڑھنے والے مسلمان اپنی ماؤں بیٹیوں کی عزتوں کو نیلام کرنے اور ان کو بیچنے کے اوپر لگ گئے ہیں۔ اللہ کی قسم ہے ان کی یہ روٹی، یہ روزی، یہ پیسہ، یہ ڈالر، یہ پاؤنڈ، یہ حرام ہے، یہ حرام ہے، یہ حرام کار ہیں، اور ان کی قبروں میں اللہ رب العالمین ان کو عذاب کرے گا اگر یہ توبہ نہیں کریں گے۔ ان کی ویلاگنگ حرام ہے، دیکھنا بھی، سننا بھی، ٹرول بھی کرنا۔ بائیکاٹ کیا جائے، ان کے چینل کو رپورٹس کیا جائے۔ میں تمام پاکستانیوں کو آپ کے چینل کی وساطت سے یہ کہنا چاہوں گا، جن کے اندر ماں کی غیرت ہے، بہن کی غیرت ہے، بیٹی کی غیرت ہے، بیوی کی عزت اور غیرت ہے، وہ ان کے چینل کو جو ہے وہ ڈس لائک کریں، ان فالو کریں اور ان کو رپورٹس کریں تاکہ ان کی روٹی روزی جو ہے وہ بند ہو اور پاکستان کی بیٹیوں کی عزت بچ سکے۔ مولانا صاحب میں اس شخصیت کا نام نہیں لوں گا، چند دن پہلے کی بات ہے، ایک فیملی ولاگ کرنے والے صاحب تھانے گئے ہوئے تھے، پکڑے گئے، میں نام نہیں لیتا، عقل مند کے لیے اشارہ کافی ہے۔ یہ فقیر، میں انسپیکٹر کا بھی نام لے لیتا ہوں، صابر حمید کے کمرے میں اس سے جا کے ملتا ہے۔ میں یہ میڈیا پہ بات کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، جتنا میرا اور کیمرہ مین کا فرق تھا اتنا میرا اور بادشاہ آدمی کا فرق تھا۔ وہ ویسے تو اس نے پورا اپنے گھر کے بستر بھی دکھا دیے، اپنے گھر کے قمیضیں بھی دکھا دی، اپنے گھر کی شلواریں بھی، ویڈیو پر کپڑے دکھا دیے، پوشاک دکھا دیے۔ اس نے یہ بھی بتایا کون میرے گھر کا فیملی ممبر کتنے بجے سوتا ہے، کتنے بجے اٹھتا ہے، انہیں سب کچھ دکھا دیا۔ لیکن جب میں اس سے ملا نا، میں نے اس سے تو ویسے ملا، میں سلام کیا، کمرے میں گیا، اس کے 7-8 دوست تھے، وہ ایسے کر رہا تھا۔ اس کی ذہنی حالت ٹینشن سے اتنی تھی
کہ he was unable to have eye contact. اب میں آپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دیکھ رہا ہوں, اٹ مینس کہ میں کچھ ریسیو کر رہا ہوں, کچھ آپ کو ڈیلیور کر رہا ہوں, مجھے کچھ سمجھ آ رہی ہے, کچھ میں دے رہا ہوں. اگر آپ میرے سے بات کر رہے ہو اور میں پریشان, آپ آ کے مجھے سلام کریں ذرا, السلام علیکم, اور میں ایسے ایسے کر رہا ہوں, تو شیطان کا چیلا ہے نا. تو what does it mean کہ آپ اتنے کمزور ہیں اندر سے, تو اپنی آخرت کی بھی تیاری کرو, بجائے اس کے قوم کو کس طرف آپ نے لگا دیا ہے. اللہ کہتے ہیں کلذی یتخبطہ الشیطان من المس, ان کو شیطانوں نے چھو کے پاگل کر دیا ہے, عقل و فہم و شعور کو ان سے چھین لیا گیا ہے. اس وقت یہ دیوانے ہیں, چلتی پھرتی لاشیں ہیں, اور یہ امت کی بیٹیوں کی عصمتوں کو رول رہے ہیں, داغدار کر رہے ہیں. ہمارا پیمرا سویا ہوا ہے, بالکل, ہمارے پیمرا کو اس کے اوپر ایکشن نہیں لینا چاہیے. وہ لاکھوں روپیہ تنخواہ جو میرے اور آپ کے ٹیکس سے لے رہے ہیں, کیا ان کو نظر نہیں آتا کہ پاکستان کی بیٹیوں کی عزتوں کو جو ہے وہ داغدار کیا جا رہا ہے, نیلام کیا جا رہا ہے. اس بازار کی عورتوں کو ملنے کے لیے لوگ جاتے تھے, آج گھروں میں بیٹھ کر ان کے پاس جو ہے وہ ای میلز بھی آتی ہیں. گجرانوالہ کی ایک ویلاگر ہے, اس نے اپنی ویڈیو اس کی لیک ہوتی ہے, وہ خودکشی تک چلی جاتی, ڈرامہ کیا اس نے. آپ کے پاکستان میں کتنی ویلاگرز ہیں, کتنی جو ہے وہ ٹک ٹاکرز ہیں جن کی جو ہے وہ ویڈیوز لیک ہو چکی ہیں. ہائے میں مر گئی, ہم ایف آئی اے میں جائیں گے. پہلے آپ کے ماں باپ جو ہے وہ کہاں سوئے ہوئے تھے جب آپ کی بیٹی جو ہے وہ کیمرے کے سامنے جا کر اپنا حجاب اتار رہی تھی, اپنا لباس اتار رہی تھی, ٹھمکے لگا رہی تھی, ناچ گانا کر رہی تھی. یہ اسلامی تہذیب نہیں ہے, یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کا جنازہ ہے جو بڑے دھوم سے نکل رہا ہے. حکمران ہے کہ وہ اپنی عیاشیوں للو تللو میں مصروف ہیں, اور بیوروکریسی ہے کہ جن کا یہ مطلب نہیں ہے کہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ بے حیائی عام ہو رہی ہے. ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشۃ فی الذین آمنوا لہم عذاب علیم فی الدنیا والآخرہ. وہ لوگ جو دنیا کے اندر بے حیائی کو پروموٹ کرتے ہیں, اللہ کہتے ہیں دنیا میں بھی ذلت ہوگی. جس صاحب کا آپ بات کر رہے ہیں, اس سے بڑی اور ذلت کیا ہوگی؟ وہ ایک بھولا ریکارڈ نامی شخص ہے, وہ کس طرح کا گندا کردار ہے, تھو کرنے کو دل کرتا ہے, وہ ایک گٹر ہے تعفن زدہ, اور وہ پاکستان کی بیٹیوں کی کیا عزت کو نیلام کر رہا ہے, وہ کس طرح جو ہے وہ بے حیائی کو پروموٹ کر رہا ہے. کیا ہمارے ادارے جو ہیں وہ صرف شریف عورتوں, شریف بچوں اور ہمارے جوانوں کو پکڑنے کے لیے رہ گئے؟ کیا ایسے گندے انڈوں کو پکڑ کے نمونہ عبرت نہیں بنانا چاہیے؟ صاحب تسی بار بار ہوتے آ جاتے ہو. اچھا میں نے دسو, مان لیتا میں خود تہاڈے نال کھڑا کہ جو ہماری رولنگ ایلیٹ ہے کرنٹ, وہ اس وقت فوکس نہیں کر رہی کہ عوام کی جو مورل کریکٹر بلڈنگ ہو, مورل ان کو سٹرونگ کیا جائے, یعنی ان کی جسے کہتے ہیں نا کیپیسٹی بلڈنگ تگڑی ہو, ان کو اخلاقی طور پر کچھ اے بی سی سکھائی جائے, ان کو اس سے کوئی کنسرن نہیں. لیکن ہمارے والدین کہاں چلے گئے ہیں, گھر کے بزرگ کہاں چلے گئے ہیں, گھر کے بڑے کہاں چلے گئے ہیں, ہماری تربیت کہاں چلے گئی ہے, اسکول کے اساتذہ کہاں چلے گئے ہیں, وہ کیوں نہیں روک دیتی ہے؟ تو کی کم کرنے لگی ہو پتر, تو کی کم کرنے لگے ہیں. جس دن ہمارے نصاب سے قرآن مجید کو نکال کر غلاف میں لپیٹ کے رکھ دیا گیا تھا نا, اور اس کی جگہ پر مسٹر چپس شروع کر دیا گیا تھا, ہماری تہذیب کا جنازہ تو اس وقت ہی نکل گیا تھا. ٹھیک ہے, ہماری تہذیب اس وقت ہی ہماری نہیں تھی. آج ہمارے یونیورسٹیز کالجز کے ماحول کے اندر جہاں پر آپ کو آئس فری ملے گی, یا آئس وہاں پر مقدار میں ملے گی, یا وہاں پر کو ایجوکیشن ہوگی, بھنگڑے ہوں گے, ناچ ہوگا, ڈانس ہوگا, وہاں پر جو ہے وہ اس کے مختلف فن فیئر کے نام ہوں گے, اس پر آپ کو جو ہے وہ اپریشیٹ کیا جائے گا, آپ کو شیلڈ بانٹی جائیں گی. تو کیا آپ کا بچہ, آپ کی بچی یونیورسٹی سے فری ہو کر کیا وہ ناچے گا نہیں, کیا وہ گانے نہیں گائے گا, کیا وہ ڈانس نہیں دکھائے گا, کیا وہ اپنا جسم نہیں تھرکائے گا؟ تو یہ تو سارا کچھ ہونا تھا, پلاننگ کے تحت کیا جا رہا ہے. اس ملک کی تہذیب کو, کلچر کو, اسلام کو اس وقت جو ہے وہ اپنوں سے خطرہ ہو چکا ہے. ہمارے میں کہتا ہوں, روؤں دل کو کہ پیٹوں جگر کو میں, مقدور ہوں تو ساتھ رکھوں نوحہ گر کو میں. مجھے بتائیے میں کس کے پاس جاؤں؟ حکمرانوں سے ہی کہنا نا, اپنے اداروں سے ہی کہنا نا, پیمرا سے ہی کہنا نا کہ خدا را ان لوگوں کی طرف توجہ کریں جو اس وقت پاکستان کی نہیں اسلام کی تضحیک کا ذریعہ بن رہے ہیں. آپ میں شرم و حیا کی ایک رتی بھی نہیں ہے کہ آپ اپنی بیٹی کو نچا رہے ہیں, آپ اپنی بیٹی کا پردہ اتار رہے ہیں, گھونگھٹ اتار رہے ہیں, اس کو زو مانے جملے کہہ رہے ہیں, اور اس پر جو ہے وہ آپ خوش ہے کہ مجھے ڈالر آ رہے ہیں, مجھے پاؤنڈ آ رہے ہیں. لعنت ہے تمہارے ایسے ڈالر پر, ایسے پاؤنڈز پر, ایسی یورو پر. وہ بھوکے ننگے جو ہوتے تھے, غیرت مند ہوتے تھے, وہ تم سے زیادہ بہتر ہیں. اس موقع پہ دین اسلام کیا کہتا ہے کہ یہ جو ان کی کمائی ہے, میں چاہ رہا ہوں باقاعدہ ایک آپ سے فتویٰ لوں, کیونکہ آپ علامہ بھی ہیں میرے سے بہت زیادہ بہتر, بلکہ میں تو نہ 3 میں نہ 13 میں, آپ دین اسلام کو سمجھتے ہیں, اللہ نے آپ سے بڑا کام لیا کہ آپ دین کی خدمت بھی کر رہے ہیں. اس موقع پہ دین اسلام کیا کہتا ہے, ان کی کمائی جائز ہے نہ ناجائز؟ سوال نمبر 1. سوال نمبر 2, جو ان کو دیکھتے ہیں ان کے لیے کیا حکم ہے؟ پہلی تو بات یہ کہ آپ نے ایک
मुहावरा बोला ना मैं 3 में ना 13 में, मैं समझता हूँ आप 3 में भी हैं 13 में भी हैं। और अगली बात ये है कि इन लोगों की जो कमाई है, मैं अल्लाह को गवाह बना के हल्फन कह रहा हूँ, मैं मुफ्ती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, इनकी कमाई हराम की है, इनकी नमाजें कबूल नहीं होंगी, इनके रोज़े कबूल नहीं होंगे, इनकी कुर्बानी कबूल नहीं होगी, इनका हज कबूल नहीं होगा। फतवा दे रहा हूँ, अल्लाह की कसम खा के कह रहा हूँ कि जो अपनी माँ को, बेटी को नचाता है, दिखाता है, बहलाता है, कैमरे के सामने लाता है, उसके लिए व्यूज़ लेता है, वल्गर लैंग्वेज यूज़ करता है, उसका इस्लाम के साथ ताल्लुक़ नहीं है, उसकी कमाई हलाल नहीं है। तौबा करिए, हराम से बच जाइए और इस्लाम की तरफ आ जाइए। अल्लाह आपके वालिदैन को रिस्क देता था, आपको भी रिस्क देगा। और जो देख रहे हैं उनके लिए क्या पैगाम है? उनके लिए भी दर्दनाक अजाब है। अगर किसी की बेटी को नाचता देख रहे हैं तो कल को आपकी बेटी भी जरूर नाचेगी, क्योंकि आज आप जब देख रहे हैं किसी की बेटी को नाचते हुए, तो आपके साथ आपकी बहन भी बैठी होगी, आपकी बीवी भी बैठी होगी, आपकी माँ भी बैठी होगी, आपकी बेटी भी बैठी होगी। कल को जो दिखता है वो दिखता है। आज जो आप उन्हें दिखा रहे हैं, कल वो प्रमोट होगा, वो आप नहीं रोक सकेंगे। उस वक्त पानी पुलों से गुजर चुका होगा और आप उस वक्त रोएंगे, लेकिन आपकी इज्जत आपसे हाथों से निकल चुकी होगी। खुदारा अपने घरों के माहौल को किताब सुन्नत के मुताबिक बनाइए, इस्लाम के मुताबिक बनाइए। मेरी माएँ उम्महातुल मोमिनीन, उनको अल्लाह ये हुक्म दे रहा 22वें पारा में, वज़कुरना मा युतला फी बुयूतिकुन्ना मिन आयातिल्लाहि वल हिकमा। आप अपने घर में कुरान की तालीम तरवीज कीजिए, सुन्नत का एहया कीजिए। घरों में ये माहौल ख़त्म हो गया। मेरी नानियाँ, मेरी दादियाँ, मेरी माएँ घरों के अंदर फजर के बाद कुरान की तिलावत किया करती थी। मुसलमानों के घरों से कुरान की तिलावत की आवाज़ आती थी। आज छन छन की आवाज़ आ रही होती है, आज छैया छैया की आवाज़ आ रही होती है, आज जो है वो उछल कूद और नाच गाने की आवाज़ आ रही होती है, कुरान की आवाज़ नहीं आ रही होती। खुदारा वापस पलटिए। इस्लाम आपकी इज्जत है, अगर नहीं तो जाके पूछिए इंडिया के लोगों को जिनको वहाँ पर कुर्बानी करने के लिए गाय ज़िबा करने की इजाज़त नहीं है। जो गाय ज़िबा करते हैं उसको ज़िबा कर दिया जाता है। आप इस पाकिस्तान की कदर कीजिए। आपके बड़ों ने बनाया था, हमारे बड़ों ने बनाया था, कुर्बानियाँ दी थी। इस मुल्क के अंदर आप क्या यूरोप की तहजीब लाना चाहते हैं? यूरोप आज तेज़ी से इस्लाम के दामन में आ रहा है। सबसे बड़ा मज़हब इस वक्त बन रहा है तो वहाँ इस्लाम है। उभरता हुआ, कबूल होता हुआ मज़हब इस्लाम है और आप इस्लाम से पीछे हटते चले जा रहे हैं। आप कैसे मुसलमान हैं? आप अपने माँ बाप के नाम का लिहाज रख लें, जिन्होंने आपका नाम फातिमा रखा है, जिन्होंने आपका नाम मोहम्मद रखा है, अबू बकर अहमद रखा है, उमर उस्मान रखा है, दीगर आपके नाम अच्छे प्यारे नाम रखे। अपने किरदार को तो देख लें कि आप क्या कर रहे हैं। वाए नकामी मताए कारवां जाता रहा, रजब का महीना अगला, दिल से एहसासे ज़ियां जाता रहा। रजब का महीना अगला महीना। रजब भी कितना खूबसूरत नाम है, बहुत प्यारा नाम है, लेकिन बस अच्छा उलामा साहब, अब आप ये देखें, एक तरफ हम तंग होके माशी हालात से मुल्क छोड़ के जाने की बात करते हैं और समुंदर बुर्द हो जाते हैं, बाहर भी जाते हैं तो बड़ी स्ट्रगल है, बड़ी पेनफुल स्ट्रगल है। दूसरी तरफ एक तबका ऐसा उठ गया है जो आपने खुद ही बात बता दी कि माओ बहनों बेटियों को दिखा रहा है और डॉलर कमा रहा है। क्या ये अल्लाह की तरफ से हमसे कोई नाराज़गी नहीं है कि अल्लाह नाराज़ नहीं लगता? माज़ल्ला माज़ल्ला, मैं कहना तो नहीं चाहता, लेकिन ये कोई अल्लाह ताला की नाराज़गी के सब असबाब नहीं लगते? बिलाल भाई, इससे बड़ी नाराज़गी क्या होगी कि हमें एहसास ज़ियां ही ख़त्म हो गया है। हमारे अंदर से वो जो हमारा दिल के अंदर अल्लाह ने एक कंट्रोलर बिठाया हुआ है ना, अल इस्मु माहा कभी नफ्सो का वकरहता अय्यतल अलैहिन नास। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान गुनाह की डेफिनेशन क्या है कि वो उसका दिल के अंदर खटका लगा रहे कि मैं गलत कर रहा हूँ। आज वो खटका भी ख़त्म हो गया, हम दिलेर हो गए, गुनाह करने पर बहादुर हो गए और हमें ये भी डर नहीं रहा कि लोगों को पता चले। हम तो खुद लोगों को दिखा रहे हैं, बुराई की तरफ बुला रहे हैं, दावत दे रहे हैं, आओ मेरी बेटी को देखो, फिर इसका नंबर एक्सचेंज करो, फिर इसकी इज्जतों को लूटो। तो ये अल्लाह की सख्त तरीन नाराज़गी है। इस वक्त कौम को इज्तिमाई तौर पर अल्लाह के हुजूर माफ़ी मांगनी है, वापस पलटना है। ये ना हो कि यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम को अल्लाह ने मोहलत दे दी थी, अगर हम बाज ना आए तो हमें मोहलत भी नहीं मिलेगी। सिर्फ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ है कि मेरी उम्मत पर इज्तिमाई अज़ाब नाजिल न करना, वगरना वो 2008 के अंदर जो ज़ल्ज़ला आया था वो अगर आज़ाद कश्मीर में आ सकता है तो आपके लाहौर में, कराची में नहीं आ सकता? आ सकता है। खुदा से पनाह मांगिए, अल्लाह इस वक्त हमसे नाराज़ है। ये मौसम बारिशों का मौसम था, सर्दियों का मौसम था, बारिशें आपसे रूठ चुकी हैं। ये मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जब बारिशें ना हों, मौके के ऊपर
تو پھر زنا عام ہوتا ہے اور اس کی وجہ سے اللہ رحمت آسمان کی بارش جو ہے وہ روک لیتا ہے, رزق کی تنگی ہو جاتی ہے. اس وقت زنا عام ہے, اس وقت بدکاری جو ہے وہ پروموٹ کی جا رہی ہے, اس وقت بے حیائی کو جو ہے وہ پر لگے ہوئے ہیں اور کوئی روکنے والا نہیں ہے. آپ نے اپنے گھر کے بڑے کو جو ہے وہ اٹھا کے اولڈ ایج ہوم میں ڈال دیا ہے, آپ نے دادی کو نانی کو اٹھا کے جو ہے وہ جا کے کیئر ہوم کے اندر جو ہے وہ ڈال آئے ہیں اور آپ خود مختار ہو گئے. آپ نے کہا جی میرا گھر میری مرضی, میرا جسم میری مرضی, مار نہیں پیار. آپ نے استاد کا وقار بھی چھین لیا, ماں باپ کا رتبہ بھی چھین لیا. اس وقت ماں کے پاس بھی موبائل ہے, وہ ٹک ٹاک دیکھ رہی ہے, فیس بک واٹس ایپ اس کے اوپر ٹائم سپینڈ کر رہی ہے, اس کے پاس بھی بچے کے لیے کوئی ٹائم نہیں ہے. تربیت ختم ہو گئی ہے. ماں باپ کہتے ہیں اسکول والے تربیت کریں گے, اسکول والے کہتے ہیں ہم کتاب پڑھائیں گے, تربیت ماں باپ کریں گے. نہ ماں باپ تربیت کر رہے ہیں نہ اسکول والے تربیت کر رہے ہیں. اس وقت کے بچے جو ہیں وہ انتہائی پریشان ہیں کہ ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے. ویئرس, بات یہ ہے کہ آپ نے دونوں ٹاپکس جو ہیں وہ سن لیے. ایک پاکستان سے ہم چلے جاتے ہیں, مفتی صاحب کا اپنا نظریہ ہے, میں ان کے نظریے کو رسپیکٹ کرتا ہوں. ٹھیک ہے, یہ کہتے ہیں حالات اتنے تنگ ہیں کہ انسان کیا کرے, باہر چلے جائے. لیکن یہاں پر میرا ان سے جو نظریہ تھا وہ کاؤنٹر تھا, یعنی اینٹی تھیسس تھا. ان کے تھیسس کے مد مقابل جو میرا تھیسس ہے, یہ اینٹی تھیسس ہے, وہ یہ تھا کہ بھائی یہ ملک تمہارا ہے, تم نے اسے بہتر کرنا ہے. گھر میں اگر دو لوگ برے ہوں, کسی بھی سیاسی جماعت سے تعلق ہو ان کا, کسی بھی نظریے سے تعلق ہو ان کا, تو باقی گھر والے گھر چھوڑ کے نہیں جاتے. وہ گھر کو بنانے میں اپنی ایفرٹ کرتے ہیں. وہ چاہتے ہیں, ان کو چاہیے کہ اس گھر کو تگڑا کریں, نہ کہ اس گھر کو چھوڑ کے کہیں اور چلے جائیں. اگر آپ لوگ باہر چلے جاؤ گے اور بقول آپ لوگوں کے کہ جی جو اس ملک میں رولنگ ایلیٹ ہے وہ بہت بری ہے, پھر تو آپ بھی کہیں نہ کہیں ظلم کر رہے ہیں کہ ملک کو, آپ کی اگر میں بات مان لوں کہ آپ ملک کو کرپٹ لوگوں کے حوالے کر کے باہر چلے جاتے ہیں. اس ملک کی بہتری کے لیے آپ نے کچھ نہیں کرنا, کوئی قربانی نہیں دینی. میں نے اپنی مثال زندگی میں نہیں دی, لیکن آج میں پہلی دفعہ دی ہے آفٹر ڈوئنگ پی ایچ ڈی 2021-22 میں. میں نے 33,000 میں 1.5 سال جاب کی ہے. پی ایچ ڈی کوئی کرتا ہے 33,000 میں جاب, کیا مجھے نہیں پتا ویسٹرن یورپ میں میں کہیں بھی جا کے پڑھنے پڑھانے کا پوسٹ ڈاک کا کام کر سکتا ہوں. کینیڈا میں میرے لیے اپرچونٹی ہے, فن لینڈ میں میرے لیے اپرچونٹی ہے, نیوزی لینڈ میں میرے لیے اپرچونٹی ہے. مجھے سارے راستے یہ مجھے بھی آتے ہیں, لیکن میں نے کہا نہیں, میں ادھر ہی اسٹرگل کروں گا, اس لیے میں عام آدمی کے پاس گیا ہوں. تو میں یہ سمجھتا ہوں جو باہر اوورسیز پاکستانی ہیں وہ ہمارے ماتھے کا جھومر ہیں, وہ ہمارے لیے ہمیں ریمیٹنس بھیجتے ہیں, وہ بہت اچھے ہیں, ہم ان کی عزت کرتے ہیں. لیکن میں اس وقت جو پاکستان میں لوگ بلا سوچے سمجھے, بغیر سوچے سمجھے ایسے پینک ہو کے باہر جا رہے ہیں, یہ بے وقوفی ہے. اس ملک کو چھوڑنا یہ بھی کہیں نہ کہیں یہ بے وفائی ہے اس ملک کے ساتھ, یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. اگلی بات, مولانا صاحب نے 100% درست کی, میں اس پہ بالکل آپ کو شائع نہیں کروں گا کہ ہم نے, دیکھو ہم کس کی امت تھے, ہم کیا کرتے رہے, ہماری تربیت کیا تھی, ہمارے پاس کتاب کتنی عظیم تھی, ہمارے نبی کتنے عظیم ہیں جو امام الانبیاء ہیں. ایک مجھے بزرگ ملے تھے, مجھے آج بھی یاد ہے, سنہری مسجد لاہور میں, یہ دہلی گیٹ سے اگر آپ اندر جائیں, اس کے سامنے ان کی کپڑوں کی دکان تھی. وہ کہا کرتے تھے اللہ ان کی قبر کو اپنے حبیب کے صدقے نور سے منور فرمائے. وہ کہتے تھے میں علماء کرام سے درخواست کروں گا کہ یہ مت کہا کریں کہ 2 جہانوں کے بادشاہ, 2 جہانوں کے شہنشاہ, بلکہ ان کے بارے میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں کہا کریں تمام جہانوں کے شہنشاہ. 2 جہانے تو آپ لمیٹڈ کر دیتے ہیں, ہمیں کیا پتا اللہ نے کتنے جہاں بنائے ہیں, جتنے بھی جہان ہیں وہ ان کے شہنشاہ. ہمارے تو نبی وہ ہیں. تو ہمیں تو بجائے اس کے کوئی اپنی اخلاقی تربیت ہم کرتے, ہم کوئی بندے کے پتروں کی طرح زندگی گزارتے. یار ہم نے ماں بہنوں بیٹیوں کو پبلک کر دیا, ان کی ڈومیسٹک لائف پبلک کر دی, اسے ہم ماڈرنٹی کا نام دیتے ہیں. یہ ماڈرنٹی نہیں ہے بلال بھائی, یہ مغربی شہنشاہ جو ہے وہ اللہ ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمام جہانوں کے سردار ہیں. وما ارسلناک الا رحمت للعالمین, آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت للعالمین بنا کے بھیجا ہے. تمام جہانوں کے لیے رحمت شہنشاہ للعالمین صرف اللہ رب العالمین ہے, یہ کسی بندے کو شہنشاہ کہنا جائز نہیں ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. تو بات یہ ہے ویئرس کہ آپ نا فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ آپ نے اپنی نسل کو ڈانس کرنے والا, ڈانسر, سنگر, چھوٹے وہ بنانا ہے, میں کیا کہوں, یا بڑے بنانا ہے, وہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے. لیکن میرا آپ کو ایک مشورہ ہے کہ انٹرٹینمنٹ ضرور انجوائے کریں, مگر پروڈکٹیو. کوئی ایسی انٹرٹینمنٹ لیں جس سے آپ کی ذہنی نشو و نما ہو, نہ کہ آپ کو آپ کے لوگ بھول جائیں کہ آپ کے بڑوں نے کیا کیا تھا. آپ کے لیے خاص ٹائٹل لوگ استعمال کرنا شروع کر دیں. آپ کے بڑوں کی جو لوگ اس وقت فیملی ولاگ کرتے ہیں, اس کو سپورٹ کرتے ہیں,
وہ دیکھیں ان کی دادی دادا پردادی وہ کس طرز عمل کے ساتھ وہ دنیا چھوڑ کے گئے ہیں. یقیناً وہ تو چادروں میں لپٹی عورتیں تھیں, ان کے تو چہرے سورج کی روشنی بھی نہیں دیکھتی تھی. بالکل شرم و حیا والا. تو ہمیں تو اس پر نا اپنے رویے کو بدلنے کی ضرورت ہے. اچھا علامہ صاحب, اب وے آؤٹ کیا ہے؟ وے آؤٹ تو یہ ہے کہ پہلے خواہشات جو ہیں ان کو کم کیا جائے. اس وقت انسان خواہشات کی تمنا میں دوسرے کو دیکھنے میں بھیڑ چال کے اندر اپنی عزت شرم و حیا کھو چکا ہے. آپ تھوڑے کے اندر جو ہے وہ صبر کریں گے, قناعت کریں گے اور اس کے اندر اللہ سے برکت مانگیں گے تو وہ برکت بڑھ جائے گی. پہلے آپ جو ہے وہ اللہ سے حلال رزق مانگیں. ہم حلال رزق مانگنا بھول گئے ہیں, ہم حرام کے پیچھے دوڑے جا رہے ہیں. حرام میں برکت نہیں ہوتی. حرام میں ہمیشہ جو ہے وہ آپ کو وقتی طور پہ مزہ آتا ہے لیکن اس میں تباہی بھی ہوتی ہے, بربادی بھی ہوتی ہے. اس وقت آپ جتنے پیسے زیادہ کما رہے ہیں اتنی بیماریاں بڑی لگ رہی ہیں. کینسر پہلے ہمارے بڑوں نے نہیں سنا تھا کہ کینسر بھی ہوتا ہے, آج کینسر ہو رہا ہے, ہارٹ اٹیک, سڈنلی ڈیتھیں ہو رہی ہیں. اس وقت جو ہے وہ اتنی بیماریاں ہیں کہ ڈاکٹروں کو بھی نام جو ہے وہ ڈکشنریوں سے کتابوں سے دیکھنے پڑتے ہیں. تو خدا را اپنے رب سے رحمت مانگیے, برکت مانگیے, اس کی اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو ہے وہ رزق کے اندر اگر برکت پڑ گئی نا تو آپ کی ایک روٹی بھی سارے گھر والے مل کے کھائیں گے اور وہ ختم نہیں ہوگی. صحیح بات ہے. پہلے ہمارے گھر جو ہے وہ کچے ہوا کرتے تھے, ایمان مضبوط ہوا کرتے تھے. آج ہمارے گھر پکے ہو گئے, ایمان پھسل گئے ہیں, ختم ہو گئے ہیں. اپنے ایمان کی فکر کریں کیونکہ قیامت کے قبر کے اندر آپ سے پیسوں کا سوال نہیں ہوگا, قبر کے اندر آپ سے ایمان کا سوال ہوگا. قیامت کے دن آپ سے سوال ہوگا کہ آپ نے پیسہ کمایا کہاں سے تھا. اس وقت تک کوئی بندہ اپنے قدم نہیں چھوڑ سکے گا اللہ کی بارگاہ میں جب تک وہ حساب نہیں دے گا کہ آپ نے مال کمایا کہاں سے, پھر لگایا کہاں پہ. اگر آپ نے مال حرام کا کمایا اور پھر اس سے آپ حاتم طائی بھی بن جائیں تو آپ کا حرام کا مال اللہ قبول نہیں کرتا. اسی لیے میں نے کہا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حاجی کے متعلق فرمایا کہ وہ اپنے گھر سے نکلا حج کرنے کے لیے, بال اس کے گرد علود, کپڑے اس کے مٹی سے بھرے ہوئے, وہ جنگل میں جا کے رب سے کہہ رہا یا رب یا رب یا رب. تو اللہ رب العالمین اس کو جواب دیتے ہیں مطعمو کا حرام و ملبسو کا حرام و غذی بالحرام انا یستجاب لک. تیرا لباس حرام کا, تیرا کھانا حرام کا, تیرا خون حرام کے پیسے سے بنا, تیری دعا کیسے قبول ہو. تو سوچئے آپ اگر اپنی بیٹی کی عزت نیلام کر رہے ہیں, ماں کی عزت نیلام کر رہے ہیں, بیوی کی عزت نیلام کر رہے ہیں, آپ کی دعائیں کیسے قبول ہوں گی. مجھے وہ بچہ یاد ہے, نام اس وقت ذہن سے محو ہے, جس نے چھوٹی عمر میں شادی کی, پھر اس کو سوشل میڈیا نے, نیشنل میڈیا نے اٹھایا اور وہ اس کو فیم ملا. اس کے بعد اس نے ویلاگ کرنا شروع کیا اپنی بیوی کو ساتھ شامل کر کے. اللہ نے اس نوجوان کو, میری اس کے ساتھ ملاقات بھی ہے, اس نوجوان کو اللہ نے ہمت دی, سمجھ دی, وہ نماز کی طرف آیا اور اس نے اپنی بیوی کے ویلاگ سے توبہ کر لی. کوئی فیصلہ نہیں تھا, بیوی کو کہا آج کے بعد ویلاگنگ نہیں ہوگی. اس نے پچھلی ساری ویڈیوز ڈیلیٹ کر دی اللہ سے ڈرتے ہوئے. آج بھی اس کو فیم بھی ہے, اسے پیسے بھی مل رہے ہیں, ڈالر بھی مل رہے ہیں. اگر وہ آپ کے لیے ٹرینڈ ہے اور لاہور کا بچہ ہے تو آپ اپنے توبہ کر لیجئے, اپنے ویلاگ جو اس طرح کے ہیں ان کو ختم کیجئے اور سچی توبہ کر کے آپ کتاب و سنت کی طرف پلٹیے. معاشرے کے اندر مثبت جو ہے وہ ٹرینڈ اس کو جو ہے وہ اڈاپٹ کیجئے اور ایسا پیغام دیجئے کہ آپ کے مرنے کے بعد بھی آپ کی قبر کے اندر جو ہے وہ سکون ہو, کہیں عذاب نہ ہو. ویورز, آپ نے مفتی صاحب کی بات سنی, میں ان سے 100% ایگری کرتا ہوں. میں نے بھی اپنی ان پٹ دی, ان کی بھی ان پٹ آئی, کیونکہ مجھے یہ لگا کہ ایک نا ڈسکورس ہونا چاہیے. جو باہر پاکستانی جا رہے ہیں بائی یوزنگ آل دی مینس, چاہے جائز ہے ناجائز ہے, ان کی سیفٹی ہے نہیں ہے, اس پہ ہم نے بات کی. اور اس پہ بھی یہ جو فیملی ویلاگنگ ہے یہ کرونا سے بڑی اور خطرناک بیماری ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں, ہمارے بچوں کو اس عذاب سے ہمیں بچانا ہوگا کیونکہ ان کو نہیں ابھی معلوم کہ یہ عذاب ہے, یہ اخلاقی طور پہ ہمیں ختم کر دے گا. ہم میں اور جو ڈانسرز ہیں, میں چلیں بڑا مائلڈ لفظ یوز کر رہا ہوں, جو ڈانسرز ہیں ان کا فرق ختم کر دے گا, ہمیں غیرت ختم کر دے گا. پرسوں ترسوں میری نظر سے ایک ویلاگ گزرا, بلکہ اس پہ باقاعدہ بڑی اللہ کا شکر ہے قوم میں غیرت ہے, اس پر تنقید ہوئی. ایک بدبخت اور بدقسمت کہہ رہا تھا اپنی بھابھی دیکھو کیسی لگ رہی ہے, آج میں تمہارے سامنے لے آیا ہوں, خدا تجھے ہدایت دے. اگر تیرے قسمت تیرے نصیب میں ہدایت نہیں ہے تو تیری سوچ کو غارت کر دے. میں تیرے بارے میں یہ بات کہہ رہا ہوں کہ تیرے رزق پہ لعنت, رزق نہیں بلکہ تیری کمائی پہ لعنت. اگر یہ کمائی ہے تو تجھے پیدائش والے دن مر جانا چاہیے تھا.
बिल्कुल सर। میں کبھی میڈیا پہ اس طرح کی گفتگو نہیں یوز کرتا, لیکن علامہ صاحب درد ہے ہمارا, درد ہے, قوم کو سمجھنا ہوگا. بس اس دعا کے ساتھ کہ اللہ اپنے بیوی علیہ السلام کے ساتھ کہ ہم سب کے لیے ثانیہ پیدا کرے. اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے ہوسٹ محمد ڈاکٹر بلال شو کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.